औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सोशल मीडिया पे बहुत सारी बातें जो है वो बहुत सारी क्या एक आध अफराद हैं जो इस तरह की बातें जो है एक आध फर्द है जो बातें करते रहते हैं इधर उधर कि भाई ये कर दो वो कर दो एफआईआर कर दो, पैसा मिलने की उम्मीद होगी, पैसा मिलने की गारंटी ले रहे हैं, ये है वो है। मुझे बड़ी हैरत होती है कि लोग बाग अपने आप को कौम का रहबर, कौम का रहनुमा और ये और वो बताते हैं, तो इतने छोटे विजन की बात कैसे करते हैं। क्योंकि हीरा के मामले में कोई भी बड़े से बड़ा दानिशमंद हो या छोटे से छोटा एक करिया का इंसान जो अपना जीना कर लेता है वो हो, हर एक को ये बात समझ में आती है कि अगर किसी शख्स ने कोई जुर्म किया है तो उसके जुर्म का तकाजा ये हो कि उसको जुर्म को साबित किया जाए, उस पर ट्रायल किया जाए और ट्रायल करके हक और बातिल का पता लगाया जाए। मुतअद्दद एजेंसीज आज तक के मुतअद्दद तरीके से हीरा ग्रुप के बारे में इन्वेस्टिगेशन कर चुकी और उन्होंने अपनी रिपोर्ट में बड़े से बड़ी एजेंसी ने भी रिपोर्ट में बस एक ही बात लिखी कि हीरा फलान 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 का इतना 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 पैसा देनदारी है। जबकि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज के जितने मेंबर हैं, चले अगर इनका रिकॉर्ड पकड़ते हैं कि 1,72,000 मेंबर हैं, तो 1,72,000 मेंबर हर कोई अल्हम्दुलिल्लाह इतना तो शऊर रखता है कि उसको पता था कि मैं सूद फ्री तिजारत में हिस्सेदारी ले रहा हूँ। तो जब सूद फ्री तिजारत में हिस्सेदारी ले रहा हूँ तो इसका माने ही हर एक को ये मालूम है, चाहे वो मुसलमान हो चाहे वो गैर मुसलमान हो, दूसरे मज़ाहिब के हो, हर कोई जो है काबिल एहतराम है। हर एक को पता है कि इंटरेस्ट फ्री क्या होता है, सूद फ्री क्या होता है। यानी उसमें नफ़ा भी हो सकता है, उसमें नुकसान भी हो सकता है और मूल रकम जो होती है वो भी नुकसान हो सकती है। इस बात के बारे में हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज ने अपने सूद फ्री लोगों में ही ये बात लिख दी थी कि सूद फ्री है, इसका मतलब समझ गया इंसान कि नफ़ा होगा, नुकसान होगा, देर सवेर होगी, उतार चढ़ाव होगा, हर चीज़ पे मैं राजी हूँ। यानी वो डिस्क्लेमर एग्री है। अब इस पर बहुत लोग ये सुनते ही बोलेंगे नुकसान कहाँ हुआ। नहीं भाई, नुकसान नहीं हुआ, फायदा हुआ नहीं हुआ ये तो हिसाब होगा। लेकिन ये बताइए कि जो इल्जाम लगता है उसमें ये कहा जाता है कि हीरा ग्रुप ने हमको धोखाधड़ी की, हमारे से कहा कि तुमको 30%, 40%, 50%, इतने परसेंट उतने परसेंट फिक्स रेट ऑफ रिटर्न आएगा। तो अगर कहीं पे भी ऐसा कोई पीस ऑफ पेपर, ऐसा कोई मुआहदा, ऐसा कोई एडवर्टाइजमेंट, ऐसा कोई एग्रीमेंट कहीं पे भी ऐसा हीरा ने अगर किया है तो वो बात को प्रोड्यूस करना चाहिए। लेकिन हमारे हर मेंबर को अच्छी तरह मालूम है कि हीरा ने ऐसा कभी कहीं कोई लिख के नहीं दिया कि पक्का तुमको इतना पेमेंट आएगा, पक्का तुमको इतना रिटर्न आएगा। हर एजेंसी ने इल्जाम ये लगाया ज्यादा से ज्यादा कि लोगों को कहा गया कि तुमको पक्का इतना पैसा आएगा, इसलिए लोगों को धोखा देके पैसा इन्वेस्टमेंट करवाया गया, मेंबरशिप ली गई। जबकि हीरा ने कभी कोई एडवर्टाइजमेंट में ये नहीं कहा, कभी किसी को ये लिख के नहीं दिया, कभी किसी को ये ईमेल नहीं गया कि तुमको इतना परसेंट परफेक्ट आएगा, कभी नहीं कहा हीरा ने। कोई मेंबर आज तक ये सबूत या कोई एजेंसी ये सबूत नहीं लाई कि हीरा ने कहा कि पक्का तुमको 30%, 20%, 10%, 70%, 80% तुमको हम पैसा देंगे, इसलिए तुम जो है मेंबर बनो। ऐसा हीरा ने कभी नहीं कहा। इसका मतलब हीरा ने आपको धोखाधड़ी से आपसे पैसा नहीं लिया, हीरा आपके पास नहीं आई थी पैसा लेने। आप लोग हीरा के बिजनेस को सालों साल अपने दरमियान आप देखे, आपने हीरा का प्रोडक्ट इस्तेमाल किया, आपने हीरा के हर आउटलेट्स को देखा, आपने हीरा का राशन खाया, आपने हीरा का गोल्ड पहना, आपने हीरा के टेक्सटाइल के कपड़े पहने। हमारे मेंबर खूब जानते हैं कि हीरा के प्रोडक्ट्स कहाँ थे, क्या थे और हमने पहने हैं। आप सब जानते हो।
آپ سب پہنے ہو، آپ سب ہیرا کے جویلری پہنے ہو، آپ سب ہیرا کے جو ہے ٹیکسٹائل کے پروڈکٹس پہنے ہو، آپ جو ہے آپ کے گھر میں ہیرا کا ریشن آیا ہے، ہیرا کا پانی آپ نے پیا ہے، ہیرا آئس ڈراپ کا پانی آپ نے پیا ہے، تو آپ کسی بھی ایرے غیرے کی بات کو سن کے آپ میں سے چند لوگ اپنے ایک چھوٹے لیول پہ سوچ کے کہ میرا پیسہ مجھے آج کسی نہ کسی طرح مل جائے، خواہ کسی بھی طرح، تو یہ یاد رکھو کہ جو تقدیر میں ہے وہ تو مل کے رہے گا، لیکن ہاں وہ تقدیر کو، جو تقدیر میں لکھا ہے اس کو میں کس ذریعے سے لیتا ہوں، کیا میں اس کو ظلم زیادتی سے لیتا ہوں، یا میں اپنی تقدیر میں لکھے ہوئے اپنے رزق کو شکر صبر سے حاصل کرتا ہوں، یا ناس پر جو ہے انسانوں پر ظلم زیادتی کر کے حاصل کرتا ہوں، یا پھر آج میرے ایک کے حاصل کرنے سے پیچھے کتنے لوگوں کا نقصان ہوگا اس سے حاصل کرتا ہوں، یہ آپ کے اوپر ہے، یہ آپ کو سوچنا ہے۔ ہر شخص، میں کہتی ہوں، جو کوئی بھی اگر یہ ارادہ کرتا ہے کہ میں جاؤں اور ایف آئی آر کروں، کسی کے کہنے پہ آتا ہے، کسی کے وسوسے میں آتا ہے، کسی کے شور مچانے میں آتا ہے، کسی کے چیخنے چلانے میں آتا ہے، وہ ضرور جائے، لیکن وہ جانے سے پہلے ایک کام ضرور کر لے، وہ جانے سے پہلے کرے یہ کہ وضو کرے، 2 رکعت نماز پڑھے، اور اللہ سے دعا کرے کہ یا رب کریم، اے عرش کے مالک، اے غیب کے جاننے والے، اگر یہ کام جو میں کرنے جا رہا ہوں یہ صحیح ہے تو میں کروں، میرے حق میں بھی اور میرے لوگوں کے حق میں بھی۔ اگر یہ صحیح ہے تو یہ کام میرا انجام پہ پہنچے، اور اگر یہ صحیح نہیں ہے تو میں اس سے دور ہو جاؤں اور یہ کام مجھ سے دور ہو جائے، کیونکہ جب وہ جائے گا تو وہ وہاں جھوٹ لکھے گا۔ جیسے آج تک کے جتنے بھی ایف آئی آر ہوئے، جتنے بھی کلیمنٹ آئے، انہوں نے جھوٹ لکھا، انہوں نے کسی ایک بھی مومن بچہ یا بچی ایسی نہیں آئی، نہ آیا کہ وہ یہ لکھے کہ ہاں یہ ایگریمنٹ ہمارا ہیرا کے ساتھ تھا۔ 7 پیج کا ایگریمنٹ تھا جو آپ لوگوں کو ڈاؤن لوڈ ہوتا تھا۔ کسی مومن میرے بھائی اور بہن میں یہ جرت نہ ہوئی، اگر وہ سچا تھا، اگر اس نے کم سے کم جمعہ ہی نمازیں پڑھی ہے، یا کبھی تو اس نے پوری 5 وقت کی نماز بھی پڑھنے والے ہوں گے، اگر وہ سچے تھے تو کاش کہ وہ آئیو کو وہ ایگریمنٹ دیتے اور کہتے کہ آئیو صاحب یہ ایگریمنٹ تھا میرا ہیرا کے ساتھ، اور میں نے اس ایگریمنٹ پہ ان کو پیسہ دیا تھا، اور آج یہ ایگریمنٹ کے مطابق ہیرا جو ہے اس تکلیف میں ہے یا یہ ہے اور میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے۔ پھر میں کہتی کہ کون سا آئیو، کون سا آئی پی ایس آفیسر میرے ملک کا ایسا ہوتا جو وہ کانٹریکٹ کے آنے کے باوجود تمہارے ایف آئی آر کو انٹرٹین کرتا۔ آئی اے ایس آفیسر، آئی پی ایس آفیسر، آئی آر ایس آفیسر میرے ملک کے ایسے ہیں کہ دوستوں کے لیے وہ بہت اچھے دوست ہیں، لیکن کرمنلز کے لیے وہ بہت بڑے سخت ہیں، اور جو غلط باتیں کرتے ہیں، جو جھوٹ کسی کو پھنسانے کا کام کرتے ہیں، جو لوگوں کو ہراسمنٹ کا کام کرتے ہیں، اس کے لیے میرے ملک کے یہ نوجوان، میرے ملک کے یہ جو آئی پی ایس آفیسرز اور آئی اے ایس آفیسرز اور اتھارٹیز ہیں، ان کی گرفت بہت سخت ہے، اور جس دن ان کو حقیقت پتہ چل جائے گی کہ یہ کیا کھیلا چل رہا ہے، تو یاد رکھو کہ ہر سورج صبح اٹھتا ہے تو شام میں اس کو ڈوبنا لازم ہے۔ اللہ نے تقدیر رکھی ہے کہ ہر ایک کا وقت ہمیشہ یکساں نہیں رہتا۔ اگر تم سچے ہوتے تو تم جاتے اور آئیو کو بولتے اور کہتے کہ دیکھو یہ میرا کانٹریکٹ تھا۔ ڈپازٹرز ایکٹ لگاتے ہو، مہاراشٹر ڈپازٹ ایکٹ لگاتے ہو، تلنگانہ ڈپازٹ ایکٹ لگاتے ہو، کرناٹکا ڈپازٹ ایکٹ، کون ہیرا گروپ کے کون ممبر ایسا ہے جو گواہی دے گا کہ ہم نے ہیرا کو بینک سمجھ کے ڈپازٹ کیا تھا؟ آج تک کوئی بھی آدمی یہ کہہ دے کہ اس نے ڈپازٹ کیا تھا ہیرا میں پیسہ؟ نہیں، یہ کوئی بینک کی طرح ڈپازٹ اسکیم نہیں تھی، ہم سب کو اچھی طرح پتا ہے، یہ کوئی ایف ڈی نہیں تھا، کوئی ڈپازٹ نہیں تھا، کوئی ریٹ آف انٹرسٹ نہیں تھا۔ لعنت ہے ایسے لوگوں پر اللہ کی جو جھوٹ بناتے ہیں، جھوٹ کرتے ہیں، جھوٹ کے لیے ادھر ادھر بھاگتے پھرتے ہیں، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد برپا نہ کرو تو وہ کہتے ہیں کہ نحن مسلمون، ہم تو اصلاح کرنے کے لیے ادھر ادھر دوڑ رہے ہیں۔ یاد رکھو کہ یہی لوگ مفسد ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں سورہ البقرہ میں صاف کہہ دیتے ہیں کہ یہی لوگ مفسد ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ادھر ادھر زمین میں گردشیں کرے، اور جو حق پہ لوگ ہیں ان کو تکلیف دیں تو دے لو، آج نہیں کل، کل نہیں پرسوں۔ نبی علیہ السلام کو 10 سال لگ گئے اسلام کا پرچم لہرانے میں، جبکہ اسلام سے حق کیا تھا؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ بڑھ کر کون دنیا میں سچا ہے؟ امام الانبیاء، خاتم النبیین، امام المرسلین، رحمت للعالمین،
امام الامم، جب ان کو ان کی شخصیت کو 10 سال لگ گئے کہ دنیا میں جو ہے 10 سال جو ہے وہ تکلیف اٹھاتے رہے، 10 سال ان کی قوم نے ان کے اوپر کیا کیا تکلیفیں نہیں کی، تو جب ہم کہیں گے کہ محمد میرا رسول ہے علیہ الصلوۃ والسلام، تو کیا ہم پر تکلیف نہیں آئے گی؟ جبکہ ہم تو بے انتہا گنہگار لوگ ہیں، تو تکلیف تو آئے گی۔ ٹھیک ہے، آج جو ہے سارے مل کے جو کرنا ہے کر لیں، لیکن ایک رب عظیم اگر ہمارے ساتھ ہے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معاذ بن جبل سے کہا تھا کہ اے معاذ پوری یاد رکھو، اے علم یاد رکھو، اے معاذ جان لو کہ پوری دنیا تیرے خلاف اگر اجتماع کر لے اور تیرے خلاف تدبیریں کر لے، لیکن اگر اللہ نے نہیں چاہا تو تیرے خلاف وہ ایک نقطہ بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ لیکن اگر پوری دنیا تیری دوست ہو جائے معاذ، تو پوری دنیا مل کے تیری دوست ہو جائے، تجھے ذرہ برابر بھی نفع نہیں دے سکتی اگر تیرے رب نے تیرے لیے نفع نہیں رکھا تو کر لو آپ لوگ جتنے لوگ۔ میں تو کہتی ہوں کہ کانسٹیٹیوشن کی ہیلپ لینا ہے نا، لے سکتے ہیں، لیکن یاد رکھو کہ سچائی پہ ہیلپ لینے جاؤ، ایجنسیز کو گمراہ مت کرو، ایجنسیز کو مس گائیڈ مت کرو۔ کیوں؟ آج ایجنسی ہمارا سن سکتی ہے تو کل ہماری جھوٹ کو سامنے آنے کے بعد ایجنسی ہمارے خلاف ایکشن بھی لے سکتی ہے، یہ قانون ہے، اس سے کھلواڑ مت کرو، اس سے کھلواڑ مت کرو۔ افسوس بھی ہوگا کہ چند لوگ اگر جو ہے وہ جائے سچائی بولے، مجھے خوشی ہوگی کہ اگر کوئی ایک ممبر بھی ایسا ہوگا جو وہ ایگریمنٹ لے کے جائے آئیو کے پاس، آئیو کے پاس جاؤ گے تو ایگریمنٹ لے کے جاؤ اگر تم سچے مومن ہو۔ یہ کیا کرتے ہو؟ ایک جگہ سے دوسری جگہ، دوسری جگہ سے تیسری جگہ۔ اگر تم قوم کے خیر خواہ ہو، اگر تم واقعی میں لوگوں کے خیر خواہ ہو، تو تمہارا کام تھا کہ ایک جگہ ایک جورسڈکشن میں تم کیس چلاتے، اور پھر جو سچ ہوتا جو جھوٹ ہوتا، اگر کوئی جھوٹ ہوتا تو بالکل اس کو کنوکٹ کرو تم، لیکن نہیں، تم کو حل نہیں چاہیے۔ آپ دنیا میں حل نہیں چاہتے ہو، آپ چاہتے ہو سارے ہل جائے، آپ انتشار چاہتے ہو، آپ فتنہ چاہتے ہو، آپ فساد چاہتے ہو۔ اور مجھے پتا ہے جیسے میری یہ آواز آئے گی باہر، سارے لوگ مل کے گالیوں کا بازار گرم ہوگا، سارے لوگ مل کے ایک تماشا بنائیں گے، سب اپنے اعمال۔ اسی لیے میں نے پہلے ہی میں کہہ دے رہی ہوں، جتنے لوگوں کو جو کہہ دینا ہے جاؤ، میں نے سب کو معاف کیا اللہ کے لیے، جاؤ میں نے ساروں کو معاف کیا میرے رب العالمین کے لیے، جس نے دنیا کو ہدایت کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث کیا تھا، معاف کیا سب کو۔ جو کہنا ہے کہہ لو، نو پرابلم۔ لیکن ہاں، جو میں ہیرا گروپ کے ممبر سے، میں بھی ممبر کی حیثیت سے بات کر رہی ہوں اس وقت، میں اس وقت اور کوئی حیثیت سے بات نہیں کر رہی، میں خود بھی ایک ممبر ہوں، میں نے خود بھی اپنا پیسہ ہیرا کی تجارت میں لگایا ہے، لیکن اقسم باللہ، اقسم باللہ، اقسم باللہ، میں جانتی ہوں کہ میں نے سود فری تجارت میں اپنا پیسہ لگایا تھا۔ اب جو میری تقدیر میں ہے، میں راضی ہوں میرے رب سے، میں راضی ہوں میرے رب سے، میں راضی ہوں میرے رب سے۔ آپ لوگ بھی اپنا ڈیسیژن لینے کے لیے پوری طرح آزاد ہے، لیکن سچ پہ ڈیسیژن لو، جھوٹ پہ، غیر غلط باتیں بول کے، جھوٹ سچ بول کے آپ لے لو گے پیسہ، حاصل ہو جائے گا پیسہ، چاہے ایس ایف آئی او سے حاصل ہوگا، چاہے اور کہیں سے حاصل ہوگا تو ہیرا سے ہی، آج نہیں ہوگا تو 10 سال بعد ہوگا تو تم کو پیسہ حاصل ضرور انشاءاللہ، کیونکہ اللہ نے برکتیں دی الحمدللہ۔ زمینیں ہیں، صحیح ریٹ پہ اگر بکیں گی، صحیح طریقے سے بکیں گی، اور مجھے میرے ملک کی ایجنسیوں پہ بہت ناز اور بہت پر امید ہوں میں کہ یہ لوگ آج نہیں تو کل جب اس کو وائنڈ اپ کریں گے اس کمپنی کو، تو ضرور ایک ایک کا پیسہ ان لوگ بلا کے دیں گے، اگر ہم رہے نہ رہے، اگر صحیح ریٹ پہ۔ اور آپ تک کے ایک بات اپریشیٹ کرنا پڑے گا کہ ای ڈی کے بارے میں جو باہر سے خبریں آ رہی ہے، اس میں یہ پتا چلا کہ وہ لوگ بہت زیادہ کوششیں کر رہے کہ اچھے ریٹوں پہ بکا جائے۔ ان کے پاس بہت سارے ای میلز آئے جس کے اندر لوگوں نے یہ بات کہی کہ آپ جو ہے اچھے ریٹوں پہ زمین ہم بیچیے، ورنہ ہماری پراپرٹی ہے، یہ کسی بینک کی پراپرٹی نہیں ہے، کوئی لون نہیں لیا ہیرا نے کسی بینک سے، کسی پی ایم فنڈ سے ہیرا نے کوئی فنڈنگ نہیں لی، کوئی سیبی اوبی سے کسی سے ہیرا نے پیسہ اپنا ریز نہیں کیا ہے، یہ پرائیویٹ کمپنی ہے،
जो कि लोगों के इसके जो मेंबर्स है उनकी कंपनी है। डॉक्टर नोहेरा शेख ने अपनी मेहनत से खड़ी की हुई कंपनी है। कोई एजेंसी ने कोई एलिगेशन आज तक नहीं लगाया कि ये जो है अनट्रेसेबल पैसा है या ये पैसा किसका है या ये पैसा। सारा पैसा मेंबरों का है, मेंबरों के एसेट्स है, मेंबरों की जमीनें है, मेंबरों की मिल्कियत है, हीरा ग्रुप के कंपनी की मिल्कियत है। ईडी ने भी देखा कि ये जो है अच्छे रेट पे जाना चाहिए। बहुत कोशिशें उन लोग कर रहे हैं, जितनी बातें मुझ तक पहुंच रही है, चाहे मार्केट से पहुंच रही है या ईडी की काविशें जो भी हो रही है, उन लोगों ने आज तो बेचारे उन लोगों पे भी आप लोगों ने इल्जाम लगाना शुरू कर दिया। आज मैंने देखा कोई साहब कह रहे थे, मुझे नहीं मालूम वो कौन थे क्या थे, ऐसे ही सरसरी, वैसे ज्यादा वक्त मुझे नहीं रहता है कि सोशल मीडिया पे आऊं, लेकिन सरसरी तौर पे मैंने देखा तो किसी ने कहा कि ईडी भी बिक चुकी है। अरे तौबा करो, तुम तुम हर एक को यही कहोगे, हर एजेंसी को यही कहोगे? याद रखो, ये मुल्क 142 करोड़ का ये मुल्क है, और यहाँ पर यहाँ के एजेंसीज इतने अच्छे तरीके से संभालते। पड़ोसी मुल्कों को देख लो, इंतशार फैले हुए हैं। हमारे मुल्क में सैल्यूट है हमारे ऑफिसर्स को, हमारे अथॉरिटीज को, कि वो लोग बहुत अच्छे तरीके से इस मुल्क को चलाते हैं। आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों कानून जो है वो हकीकत निकाल लेगा। कौन कौन क्या क्या गलत कर रहा है, कौन कौन मिसगाइड कर रहा है, कौन कौन इन्वेस्टिगेशन को रॉन्ग दिशा दे रहा है, वो सारा एक दिन बाहर आएगा। उस वक्त हम क्या करेंगे? इसीलिए आप कानून के साथ बिल्कुल कानून की हेल्प ले सकते हैं, लेकिन सच्चाई से जाओगे तो कानून आपका दोस्त है। अगर से झूठ लेके जाओगे तो कानून आपको फिर छोड़ेगा भी नहीं। इसीलिए हक की बात करो, इंसाफ की बात करो, अल्लाह से रुजू करो, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अल्लाह हमको सीधा रास्ता दे, सूझबूझ के साथ हम अपना स्टेप लें। और बाकी जितनी भी खबरें सोशल मीडिया पे आती है, जरूरी नहीं है वो सच हो। काफी सारी चीजें ऐसी भी आती है ना, जिसको तोड़ मरोड़ के पेश किया जाता है। तो आप लोग मोहतात रहें, अपना अपना ख्याल रखें, और अल्लाह ताला से खूब दुआएं करें। और एक बात सही है कि हमने अल्लाह के ऊपर भरोसा किया था कि ये तिजारत है। और रही बात, ये जितने भी सवालात सोशल मीडिया पे होते हैं, सबके जवाब देने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन चंद सवालात का जवाब मैंने इसमें दिया है कि हीरा के प्रोडक्ट्स कहाँ है, हीरा का बिजनेस कहाँ था। आज तक किसी एजेंसी ने ये एलिगेशन नहीं लगाया कि हीरा के बिजनेस नहीं था। किसी पेपर में, किसी एजेंसी, किसी चार्जशीट में ये नहीं है। उन्होंने एक ही लगाया है ऑब्लिगेशन, के लोगों ने उनको कंप्लेन की, झूठी कंप्लेन, कि हमको झूठा वादा दिया गया कि आपको इतने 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 फला परसेंट रिटर्न पक्का पक्का आएगा इतने इतने मुद्दत में, जो कि नहीं आया। बस इतना ही एलिगेशन है, जबकि ये झूठ है। हम में से हर मेंबर जानता है, जिस दिन 1,72,000 लोग आ गए अगर सड़कों पे, कि ये हमारे साथ नाइंसाफी हो रही है, तो ये जो झूठ बोलने वाले लोग हैं इनको। लेकिन खैर, मैं नहीं चाहती कि सड़कों पे आने वाली बात, मतलब मेरा ये है कि अगर वो कानून से अपना हक मांगेंगे जिस दिन, उस दिन ये लोगों को पता चलेगा कि हमने कितना गलत काम किया है। खैर, मुख्तसर में मुख्तसर तो नहीं, ये ऑडियो ज़्यादा लंबी हो गई, लेकिन इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ों का जवाब है। कुल मिला के मैं दो ही बातों पे इसमें तवज्जो दी हूँ, कि किसी एजेंसी ने कभी कोई एलिगेशन नहीं लगाया, कोई प्रोडक्ट का, कोई इसका उसका एलिगेशन नहीं लगाया। सिर्फ एक ही एलिगेशन लगाया है कि हीरा ने कुछ कुछ लोगों ने उनको कहा कि हीरा ने हमको इतने इतने परसेंट देने का वादा किया, हर महीना या हर साल, और वो नहीं दिया। जबकि उसके लिए उन्होंने कोई डॉक्यूमेंटेशनल एविडेंस नहीं दिया, जो ट्रायल में पता चल जाएगा इंशाल्लाह, वक्त आएगा वो। और दूसरा ये एलिगेशन लगा, ये बात आई कि आप लोग अगर लीगल हेल्प लेना चाहते हो, तो आप अगर ला इलाहा इल्लल्लाह वाले हो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप लोग सच्चाई के साथ जाना, वो एग्रीमेंट लेके जाना जो तुमने किया था मुहायदा कंपनी के साथ, उस एग्रीमेंट के बगैर, और वो लोगों के साथ लेके जाना जिस लोगों पे तुमने आपने मेंबरशिप के लिए पैसा दिया था। वो लोगो जरूर बताना तुम के ये लोगो था हमारी कंपनी का। इस लोगो को देख के हमने हीरा को पहचाना था और हमने पैसा दिया था। वो एक लोगो हमारे पूरे टर्म्स एंड कंडीशंस को बता देता है। वो लोगो लेके जाना आप लोग सामने, कि हमने इस लोगो के ऊपर हमने पेमेंट किया था। वो लोगो बताएगा कि इंटरेस्ट फ्री वर्ल्ड, टुवर्ड्स इंटरेस्ट फ्री वर्ल्ड, यानी कि गैर सुदी निजाम में हमने अपना पैसा लगाया था। वहां जाके झूठ बोलते हो,
بھائیوں کو گمراہ کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ آسانی کرے ہمارے لیے۔ بہرحال جزاک اللہ خیر، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔